امسح دموعك فالله غفور رحيم يغفر ذنوبك ارجو الرب الكريم. میرے نبی کا معراج کے بعد دنیا میں واپس آنا سب سے بڑا مجاہدہ اور قربانی ہے. جنت میں اللہ ہمیں نصیب کر جب اللہ کا دیدار ہوگا تو اس کے بعد اللہ کی قسم جنت والوں کو جنت بھول جائے, عورتوں کو خاوند بھول جائیں گے, خاوندوں کو بیویاں بھول جائیں گی اور جنت کی ہر نعمت بھول جائے گی, صرف اللہ کو دیکھنے میں گم ہو جائیں گے. میرے نبی اپنی آنکھوں سے اللہ کو دیکھ کر آئے ہیں. ٹھیک ہو گیا. اب ایک حدیث سنو. عائشہ مجھے جب سے پتہ چلا ہے نا کہ تو جنت میں میری بیوی ہے تو میرے لیے تو مرنا ہی آسان ہو گیا ہے. اللہ اکبر. یا عائش انہ لیہون علیہ ان اریتک زوجتی فی الجنہ. میرے رب کی قسم ہمیں آپ کو سمجھانے کے لیے, ہمیں آپ کو بتانے. عائشہ مجھے جب سے پتہ چلا ہے نا کہ تو جنت میں میری بیوی ہے مجھے تو مرنا اچھا لگنے لگا ہے, مجھے تو مرنا اچھا لگنے لگا ہے کہ تو جنت میں میری بیوی ہے. سبحان اللہ. ادھر اچھا جی جنت چی یہی لبنی ہے ہیں جی, یہ جنت جا کے بھی یہ دنالی رانا ہے, یہاں یہ باتیں سننے کو ملتی. اور میرا نبی کہہ رہا ہے عائشہ مجھے پتہ چلا ہے کہ تو جنت میں میری بیوی ہے تو میرے لیے تو مرنا ہی آسان ہو گیا. سبحان اللہ, کیا خوبصورت. اللہ کی قسم یہ دلداری تھی. اللہ